वेलकम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 8th। बच्चों, जो लेसन हम डिस्कस कर रहे हैं सिविलाइजिंग द नेटिव्स एंड एजुकेटिंग द नेशन, क्लास 8th हिस्ट्री की जो लेसन हम पढ़ रहे हैं, जिसमें हम ये पढ़ रहे हैं कि अंग्रेज़ों का यहाँ की एजुकेशन पॉलिसी वो किस तरह की थी, उन्होंने यहाँ के एजुकेशन सिस्टम को किस तरह तब्दील कर लिया। यानी बाकी चीज़ों के अलावा जिस तरह हमने यहाँ के पॉलिटिकल सिस्टम को उन्होंने तब्दील किया, यहाँ के लैंड रेवेन्यू सिस्टम को उन्होंने तब्दील किया, यहाँ के हर एक चीज़ को उन्होंने तब्दील किया। अब इस लेसन में हम ये पढ़ रहे हैं कि यहाँ के एजुकेशन सिस्टम के साथ अंग्रेज़ों ने क्या किया। और इसमें हमने बहुत सारी चीज़ों के मतलब डिस्कस कर लिया कि दो तरह के आइडियोलॉजीज़ के लोग यहाँ पर आ गए अंग्रेज़ों के द्वारा। एक वो जो यहाँ की जो यहाँ का ट्रेडिशन था, जो लोकल यहाँ की एजुकेशन थी, या लोकल जहाँ लिटरेचर था, इसको प्रमोट करना चाहते थे, जिनको ओरिएंटलिस्ट्स बोलते थे, उनके बारे में हमने पढ़ा, उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू था। और उसके बाद हमने ये भी देखा कि अब एंग्लिसिस्ट्स, उसके बाद कुछ लोग ऐसे आए जिसमें से जेम्स मिल था, थॉमस मैकेलीज था, तो वो आए और उनको एंग्लिसिस्ट्स बोलते थे, जो इंग्लिश एजुकेशन को प्रमोट करना चाहते थे। चूँकि अब उनके बारे में, इसके बारे में, एंग्लिसिस्ट्स के बारे में भी हमने थोड़ा बहुत कुछ पढ़ा कल, और आज हम उसी को आगे बढ़ा रहे हैं कि जो ये एंग्लिसिस्ट्स थे, या ख़ास तौर पर जो मैकालीज था, तो मैकालीज जो थे वो बाज़ाब्ता तौर पर ओपनली ओरिएंटलिस्ट्स को क्रिटिसाइज़ कर रहे थे। उनका बहुत ही एक क्रिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू था यहाँ की जो यहाँ का जो एजुकेशन सिस्टम, जिस तरह मैंने कल भी पढ़ाया था आपको कि तिमोन के अगर हसा सोरी हिंदुस्तान ये लिटरेचर या इवन के अरबुक लिटरेचर, तो सह यूरोपकिस अकिस शेल्फस बराबर। अगर यूरोप लाइब्रेरी तम किस अकिस शेल्फस बराबर इनका गोया कि सोच ये वन कि ये जो यहाँ का जो सिस्टम था एजुकेशन, वो आउटडेटेड है। सह बिल्कुल तथ मन कुन प्रैक्टिकल कह चीज़ा कहीं तन, तो ये बेकार सी एक चीज़ है। तो जिसके बाद उन्होंने एक इंडियन इंग्लिश एजुकेशन एक्ट 1835 में एक लागू किया गया, और इसके ज़रिए से इस एक्टस मज क्या वन कि इंग्लिश हसा गछ आसन मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन फॉर हायर एजुकेशन। और इथे कनस एमन कि यमो ओरिएंटलिस्टो इंस्टीट्यूशन, चाहे कलकत्ता मदरसा या हिंदू बनारस कॉलेज वगैरह, तम हसा अम खतर यमो काम करे कि करो प्रमोट हो प्रोन यह सिस्टम, प्रोन लिटरेचर, प्रोन तर्ज तरीक, यह हसा गज बंद कर, तम खतर गस कह काम कर। यह आव ये एक्टस मज वन, नथिंग शुड बी डन टू प्रमोट दीज ओरिएंटल इंस्टीट्यूशंस, बल्कि यमन कि यम हसा टेम्पल्स ऑफ डार्कनेस, अनगुट जो पुराना सिस्टम है। तो बहरहाल, तो ये इनका पॉइंट ऑफ व्यू था कि इंग्लिसिस्ट्स जनरलस मज वो कम्प्लीटली अगेंस्ट जो यहाँ का पुराना ट्रेडिशन, जो पुराना कल्चर था, उसके बिल्कुल वो खिलाफ थे, और वो कम्प्लीटली इंग्लिश एजुकेशन को प्रमोट करना चाहते थे। और वो यही कह रहे थे कि यही साइंटिफिक एजुकेशन है और इसी से तरक्की होगी, बाकी सब बेकार है। तो चूँकि जनरल, जिस तरह हमने कहा कि अंग्रेज़ों का जो बुनियादी टारगेट था, वो सिर्फ वो ट्रेड पर्पस के लिए आए थे, वो सिर्फ पैसा कमाने के लिए आए थे, उनका सिर्फ मकसद पैसा था। अब इस एजुकेशन जो पॉलिसी उन्होंने बनाई थी, क्या वाकई तौर वो हमदर्द थे हिंदुस्तानियों के कि तम ये हिंदुस्तान एजुकेशनली फॉरवर्ड कर, तम हिंदुस्तान के लूकन महजब बनावन, या तम फॉरवर्ड बनावन। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि उस ये टारगेट, हालांकि अगर उनकी पॉलिसीज़ की वजह से हमने तो फ़ायदा उठाया, हम तुल फ़ायदे तथ, लेकिन बहरहाल उनके जो तिहज नीयत वो कुछ दूसरी, तो बिल्कुल वो अलग थी। तो उसी के बारे में आप हम डिस्कस कर रहे हैं कि एजुकेशन फॉर कॉमर्स, बल्कि तमो एजुकेशन सिस्टम ये खड़ा कोरुक, तम सिर्फ पन्न मकसद, तम सिर्फ पन्न मकसद कि कित कन तुलो फ़ायदे यहाँ की। अगर हम इस एजुकेशन, अगर हम यहाँ पर एजुकेशन सिस्टम एक बाज़ाब्ता तौर पर शुरू करेंगे, इससे हमें फ़ायदा कैसे मिलेगा। तो बाज़ाब्ता तौर पर यहाँ की जो ईस्ट इंडिया जो कंपनी थी,
تو باضابطہ طور پر اس کا جو ایک آرگنائزڈ ایک باڈی تھی جس کے جو سسٹم کو چلا رہی تھی، اس میں سے ایک بندہ تھا، اس کا نام تھا چارلس ووڈ، جو پریزیڈنٹ تھا وہ بورڈ آف کنٹرول جو کمپنی کی ہوا کرتی تھی، چلاون یُس نظام چلاون اوس، تو اس چارلس ووڈ کو بنا یہ چارلس ووڈ أمِس آو اکھ کٲم سونپنہٕ کہ ژٕ کر سا اکھ آوُٹ لائن کر سا اکھ ایجوکیشن پالسی، ژٕ دِ سا اکھ ایجوکیشن پالسی ہندوستان خٲطرٕ کہ کِتھ کٔنس کروکھ أسۍ ایجوکیٹ یِم اور کِتھ کٔنس میلہِ اَسہِ فٲیدٕ اَمہِ یِہنٛدِ اگر أسۍ یِم ایجوکیٹ کروکھ فٲیدٕ کِتھ کٔنس میلہِ اَسہِ. تو یہ چیٖز آو سونپنہٕ أمِس چارلس ووڈس اور أمۍ دِژ اکھ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ اکھ ڈِسپیچ اکھ کوٚر أمۍ بنوو أمۍ تہٕ تٔتھۍ ووٚنُکھ وُڈٕز ڈِسپیچ، یعنی چارلس ووڈن یُس ڈِسپیچ دیُت، چارلس ووڈن یُس اکھ سسٹم اکھ بنوو ییٚتیُک ایجوکیشن پالسی خٲطرٕ، تتھ ووٚنُکھ وُڈٕز ڈِسپیچ. تو ییٚتہِ چھِ بیٛاکھ اکھ کتھ کہ یِم کیٛازِ ٲسۍ فوکس کران ایجوکیشنس پٮ۪ٹھ، تہٕ اتٮ۪تھ تہِ اوس اکھ اِکانمی چوٗنٛکہِ باقین چیٖزن علاوٕ یِتھ کٔنس یِمن اوس یہِ کہِ ہُہ ہسا چھُ آوُٹ ڈیٹڈ، تتھ منٛز چھُنہٕ کانٛہہ ساینٹفک کینٛہہ، سُہ ہسا چھُ بیکار، سُہ ہسا چھُ تہٕ تمہِ علاوٕ یُس یِہُنٛد اکھ اِکانمک پویِنٹ آف وِو اوس، تِم ٲسۍ یژھان کہِ اِکانمک ایڈوانٹیج ہسا گژھِ واتٕنۍ اگر أسۍ ایجوکیٹ کروکھ ہندوستانٕکۍ لُکھ، اَمہِ سۭتۍ کَمہِ آیہِ واتہِ اَسہِ فٲیدٕ اِکانمکلی. تہٕ اتھ اوس یِہُنٛد مقصد یہِ کہِ ییٚلہِ ہسا أسۍ یِم ایجوکیٹ کروکھ، مقصد اوس یِہُنٛد کہِ أسۍ ہسا کرو کٲم، أسۍ بدلاوو یِہُنٛد سورُے کینٛہہ، یِم ہسا گژھن صرف یِہُنٛد یِم گژھن باے نیم روزٕنۍ انڈین یہِ حظ یہِ، لیکن باقٕے گژھِ یِہُنٛد سورُے یِہٕنٛدۍ ٹیسٹٕس، یِہٕنٛدۍ ڈِزایٲرٕس، یِہُنٛد تمام چیٖز گژھِ سُہ گژھِ کیاہ سُہ گژھِ یوٗرپین سٹایلس منٛز روزُن. تہٕ تمہِ سۭتۍ کیاہ گژھِ کٲم، چوٗنٛکہِ یہِ گژھِ یِہُنٛد سورُے وۄتھُن بِہُن کھیوٚن چیوٚن یہِ حظ یہِ سُہ تبدیٖل گژھِ. تہٕ بہرحال اَمہِ سۭتۍ میلہِ فوقیت، اَمہِ سۭتۍ میلہِ یُس اِمپاٹنس یُس اَمہِ سۭتۍ میلہِ ڈِمانڈ یوٗرپین گُرن ہٕنٛز. یہِ چوٗنٛکہِ یہِ گژھِ اکھ نفر پلیو بڑیو صرف أتھۍ سٹایلس منٛز، أتھۍ سسٹمس منٛز، تہٕ اَمہِ سۭتۍ کیاہ میلہِ، اَمہِ سۭتۍ میلہِ یہِ حظ یہِ فوقیت، اَمہِ سۭتۍ میلہِ فٲیدٕ اَسہِ یہِ گژھِ یعنی انگریزن ہُنٛد طرزِ یُس ونُن سونٛچنُک طٔریٖقہٕ اوس کہِ یہِ گژھِ یِہُنٛد سورُے یہِ حظ یہِ آیڈیالجی چینج گژھِ. تہٕ بہرحال أمۍ کیاہ کٔرٕن کٲم، یِم گارن پتہٕ سٲنی چیٖز، یِہُنٛد سورُے کینٛہہ بدلہِ. نٔتیٖجہٕ نیرِ کہِ یِم ٲسۍ یژھان، تُہۍ مٲنۍتو اَمہِ آیہِ کہِ یِم ٲسۍ یژھان یہِ حظ یہِ ذہنی طور یِم ذہن سٲزی ٲسۍ یِم یژھان کرٕنۍ، ذہنی طور ٲسۍ یِم یژھان ییٚتِکۍ لوٗکھ تبدیٖل کرٕنۍ یہِ حظ یہِ تھرٛوٗ ایجوکیشن، تاکہِ یِم کرن لائک بلکہ اس میں کامیابی ہو. یہاں پر ایسے بھی لوگ تھے جو بعد میں یہی کہہ رہے تھے کہ نہیں بھائی انگریزوں کا رول صحیح ہے، کیونکہ تِہُنٛد سورُے کینٛہہ اوس اَمہِ آیہِ تبدیٖل آمُت کرنہٕ کہِ تِمن اوس سورُے کینٛہہ باسان یِہُنٛد ٹھیٖک. تہٕ بہرحال اَمہِ علاوٕ اوس یِہُنٛد مقصد یہِ یُس سون یُس اَسہِ ییٚتہِ سِسٹم چھُ روٗل کرنہٕ خٲطرٕ، یا یُس سٲنۍ کمپنی چھِ تتھ منٛز میلن اَسہِ سِول سٔروَنٹٕس یِم اَسہِ روٗل کرنس منٛز اَسہِ ہیلپ کرن. کیازِ وہاں سے انگلینڈ سے اگر وہ بندے کو لاتے انگلینڈ خٲطرٕ اگر ہم ایڈمنسٹریٹو پرپز خٲطرٕ لوٗکھ انہن نفری انہن، تہٕ بہرحال ان کو زیادہ پیسہ دینا ہوتا تھا. تہٕ اَمہِ غرضہٕ خٲطرٕ اوس بہٕ یژھان کہِ بہٕ ٲسۍ ییٚتی دپان ییٚتکی نفر گژھن اَسہِ تیار گژھٕنۍ تاکہِ یِم سٲنۍ یہِ حظ یہِ اَسہِ چلاونس منٛز مدد کرن، حکوٗمت چلاونس منٛز مدد کرن، اور بیٚیہِ ہٮ۪کن اَسہِ تہٕ لوٗکن درمیان یہِ حظ یہِ کتھ سمجھِتھ، کتھ بوزنٲیِتھ، کتھ واتنٲیِتھ. تہٕ یہِ اوس یِہُنٛد مقصد، ییٚتیُک لوٗکھ یِم ایجوکیٹ کرنُک اوس مقصد یِہُنٛد یہِ تہِ کہِ اکھ گژھِ اَمہِ ایجوکیشن سۭتۍ گژھو أسۍ لوٗکن ہٕنٛدۍ ذہن سٲزی کرٕنۍ، ییٚلہِ لوٗکن ہُنٛد سورُے یِہُنٛد ذہن، یِہُنٛد سونٛچ، یِہُنٛد تمام چیٖز تبدیٖل کرٕنۍ اور یِہُنٛد کلچر سورُے کینٛہہ تبدیٖل کرُن. دوٚیِم چیٖز اَسہِ گژھن حکوٗمت چلاونہٕ خٲطرٕ یُس یِمن ایٖسٹ انڈیا کمپنی ٲس ییٚتہِ چلان ٲس، سُہ چلاونہٕ خٲطرٕ گژھن اَسہِ کٲشِر پٲٹھۍ نفری میلٕنۍ یِم اَسہِ سپوٹِنٛگ سٔروَنٹٕس گژھن اَسہِ میلن تاکہِ اَسہِ گژھِ حکوٗمت چلاونس منٛز گژھِ نہٕ اَسہِ کُنہِ قٕسمٕچ کانٛہہ دُشوٲری گژھٕنۍ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ. تو دِس واز آل ایباوُٹ ایجوکیشن فار کامٲرٕس. تھینک یوٗ ویری مچ. ہیو اے نایس اینڈ ونڈرفُل ڈے.